بسم الله الرحمن الرحيم. جو یہ پڑھ کر دعا مانگے گا اس کی ہر دعا قبول ہوگی. ہر دعا قبول ہونے کا وظیفہ. تو پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ پر سلامتی ہو اور اللہ کی طرف سے رحمتیں اور اس کی برکتیں نازل ہوں. جو یہ پڑھ کر دعا مانگے گا اس کی ہر دعا قبول ہوگی. ہر دعا قبول ہونے کا وظیفہ. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ہر دعا قبول ہونے کا عمل بتائیں گے. یا مجیب, اے قبول کرنے والے. اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی ہر جائز دعا قبول ہو, اسے چاہیے کہ اس اسم کو 220 مرتبہ روزانہ سوتے وقت پڑھنے کا معمول بنا لے. انشاءاللہ اس کی ہر جائز دعا قبول ہوگی. ایک آمین کا قول ہے کہ اگر کوئی شخص اس نام کو جمعہ کے دن 100 مرتبہ لکھ کر تعویذ بنا کر اپنے پاس رکھے تو جو دعا کرے گا اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. وہ جو بات کسی سے کہے گا وہی منظور ہوگی. ایک بزرگ کا قول ہے کہ دعا کے آغاز میں اس اسم کو 11 مرتبہ پڑھیں, اس کے بعد جو دعا مانگنی ہو مانگیں, آخر میں پھر 11 مرتبہ یہی اسم پڑھیں. انشاءاللہ ہر دعا قبول ہوگی. ہماری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ.